یہ ہے اصل علماء کی نماز علماء ہی علماء کی طرح دوڑتے ہیں حدیث شریف کہتا ہے کہ جس جنازے پر 40 باعمل آتی ہوں اللہ اس کے پرسے فرما دیتے ہیں مجھے یاد ہے کہ مولانا درواز جنگی رحمت اللہ کا شہید ہوئے تو استاد شیخ مولانا مدی صاحب کیا میں جنازہ پڑھ کے آئے تو مسکرا رہے تھے ہم تو باہر سے لڑ کے استاد نے کہا یار میرے کو نہیں مجھے کیا تو بھائی حدیث میں آتا ہے کہ جس کے جنازہ میں 40 آدمی ہوں تو میرے بیٹے کے جنازہ میں 1.5 لاکھ تھے وہ تو جنت میں کیا میرا حال سے ختم ہو گیا یہ ہوتی ہے ان شاء اللہ ہمارا ساری دوسری بات ہمارا پچھڑا ہونی چاہیے کہ استاد کی تدفین یہ دھکا بستی میں جہاں مسجد علی مرتضیٰ استاد نے الحمد للہ تعالیٰ اپنی زندگی میں بہت ہی محنت کر کے اس مسجد کو بنوایا اور شادی کی وصیت خاص یہ تھی کہ میری جگہ مسجد کے ساتھ بنے کیوں کہ اللہ والوں کی خیر اللہ نے وہ بھی پوری کرا دی ہم صبح گئے حضرت کی ذاتی جگہ پر ہی بہت ہی بہترین جگہ کا انتخاب ہوا حضرت کی تدفین حضرت کی مسجد کے ساتھ ہی ہوگی ان شاء اللہ اور دوسری بات یہ اہل اللہ ہوتے ہیں کہ جن کے جنازوں پہ آنے سے انسان کے اپنے گناہ معاف ہوتے ہیں ان شاء اللہ آپ یہاں تشریف لائے ہو اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ ہم سب کے گناہ اللہ معاف فرمائیں گے اور میں نے پہلے جب کیا دیکھو یہ ہے سر جی پرسوں میں نے کہا بس کیا آپ کا مجھے ملے میں نے خوشانی بخاری کا کیا بنا اور وہ کی الحمد للہ یعنی دو دن پہلے استادوں نے اپنی کتاب ختم کی یہ ہوتی زندگی کی ان کی برکات میں نے کہا سر وہ ہدایا وہ لڑکے آنا شروع ان کو پڑھا رہا تو کوئی یہ زندگی کو انہوں نے اپنے پورے کام کر کے گئے ہیں اور حقوق الباد حقوق الحمد انہوں نے غالباً 20 سال سے یہ بھی آپ کو اطلاع ہو کہ 20 سال سے جامعہ کاسبہ سے کوئی تنخواہ نہیں لیتے تھے حتیٰ کہ انہوں نے ہمارے اس تنخواہ میں اس سے نام کٹوا دیا بھائی میرا نام اس سے نہ ہو یہ ساری زندگی اس سے پہلے ہماری زندگی میں کوئی ان کے لیے قدم دینے کا تھا اور میں یہ بھی میری بند کر دوں میں اللہ کے اللہ کے لیے پڑھوں گا تو وہ 20-25 سال سے شادی رحمت اللہ ہے ادھر سے کچھ نہیں دے رہے تھے اللہ شادی کی قبر پر لگ فرمائے اللہ ان کے دانے آپ تک احساس ہے آپ مدان کھڑے ہیں وہاں پر مولا مولا ضرور ہے جس نے زیارت کر دیا برامدے سے آئے اور اس طرف سے نکل کے جائے آرام سے آرام ماشاء اللہ اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له